جب دل کو لگتی ہے نا تبھی تو دل اللہ سے لگتا ہے۔ جمعہ مبارک دوستو، دعا میں یاد رکھنا، اللہ جب کسی کو اپنی طرف لانا چاہتا ہے تو اسے کسی کے ہاتھوں ضرور توڑتا ہے تاکہ اسے احساس ہو جائے کہ اللہ کی محبت کے علاوہ سب محبتیں فنا ہیں۔